السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ حضرات کی خدمت میں مردے سے متعلق 8 اہم خوابوں کی تعبیریں بیان کرنے والا ہوں۔ جیسے مردے سے گلے ملنا کیسا ہوتا ہے خواب میں، مردے کو کھانا کھلانا، مردے کا رونا، یا اسی طرح مردے کے ساتھ سونا، مردے کو زندہ دیکھنا، اس طریقے کے خوابوں کی تعبیر ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں۔ اگر آپ یہ ویڈیو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلا خواب ہے مردے کو کھانا کھلانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی مرحوم اور مردے کو کھانا کھلا رہا ہے، تو یاد رکھیں اپنے گھر میں مرحوم یا مردے کو خواب میں کھانا کھلانا اچھا نہیں ہوتا ہے، بلکہ مشکل اور مصیبت آنے کی علامت اور دلیل ہوا کرتا ہے۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے اور یہ خواب کسی سے بیان نہ کرے۔ اس لیے کہ خواب جب تک کسی سے بیان نہیں کیا جاتا، زندگی پر اس خواب کا اچھا یا برا کوئی اثر ظاہر نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے مردے سے بغل گیر ہونا، گلے ملنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی مرحوم اور مردے سے گلے مل رہا ہے، بغل گیر ہوا ہے، تو یاد رکھیں خواب دیکھنے والے کی عمر دراز ہوگی، لمبی زندگی، لمبی عمر پائے گا، اور اسی طرح اس کو انشاءاللہ تعالی ڢیر ساری خوشیاں اور ڢیر ساری اللہ کی جانب سے راحتوں سے نوازا جائے گا۔ تیسرا خواب ہے مردے کو کوئی چیز دینا۔ کسی نے دیکھا کہ مردے نے اس کو کوئی چیز دی ہے۔ اگر مردہ خواب میں کوئی چیز دے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر وہ کھانے پینے کی کوئی چیز دے رہا ہے تو یہ مبارک اور اچھا خواب ہے، انشاءاللہ تعالی خیر ملے گی، اللہ کی جانب سے بہتری کے فیصلے ہوں گے اور مشکلوں سے نجات نصیب ہوگی۔ چوتھا خواب ہے مردے کا رونا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ مردہ رو رہا ہے، کوئی مرحوم رو رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ عزہ اقارب میں سے کسی کا انتقال ہوگا، کسی کی موت کی، کسی کے فوت ہونے کی یہ دلیل ہے۔ یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے، اور خواب کے شر سے اگر بچنا چاہتا ہے تو اس خواب کو کسی سے بیان نہ کریں۔ چھٹا خواب ہے مردے کے ساتھ سونا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی مرحوم اور مردے کے ساتھ سویا ہوا ہے، یاد رکھیں خواب دیکھنے والے نے اگر اپنے آپ کو مردے کے ساتھ سویا ہوا دیکھا ہے تو لمبی زندگی اور عمر کے لمبا ہونے کی علامت ہے، اور انشاءاللہ بہت ساری خوشیاں نصیب ہونے کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ ساتواں خواب ہے مردے کو زندہ دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو زندہ دیکھا ہے تو اس کی چند تعبیریں ہوتی ہیں۔ پہلی تعبیر تو یہ ہے کہ یہ خواب مرنے والے اور مرحوم اور مردے کے حق میں اچھا ہے اور اس کے ایمان پر خاتمہ ہونے کی علامت اور نشانی ہے، یعنی وہ مرحوم اور مردہ جس کو آپ نے زندہ دیکھا ہے وہ ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے گیا ہے۔ مردے کے حق میں اس کی تعبیر یہ ہے، اور زندے کے حق میں اس کی تعبیر یہ ہے جس نے مردے کو زندہ دیکھا ہے انشاءاللہ اس کا اگر کوئی گم شدہ مال ہے، کوئی چیز گم ہو گئی ہے، تو وہ اس کو مل جائے گی اور خوشی نصیب ہوگی۔ تو اس خواب کی تعبیر مردے کے حق میں بھی اچھی ہے اور جس نے خواب دیکھا اس کے حق میں بھی اچھی ہے۔ آٹھواں خواب ہے مردے سے ہم بستری کرنا، صحبت کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے کسی مرحوم اور مردے سے ہم بستری کی ہے تو یہ خواب قطعاً اچھا نہیں ہے، بلکہ اس بات کی علامت ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام طریقے پر مال یا تو کما رہا ہے، یا کہیں سے اس کو ناجائز اور حرام مال ملا ہے، یا اس کے اندر چوری کرنے کی عادت ہے، وہ چور ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے اپنے اندر غور کرے اور اس کے اندر جو خامی اور غلطی پائی جاتی اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے۔ تو دوستو یہ ہم نے مردے سے متعلق 8 خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں
तो उसका तरीका ये है कि आप हमारी किसी भी वीडियो की कमेंट सेक्शन में आएं, अपना ख्वाब लिखें और ये ज़रूर बताएं ख्वाब मर्द ने देखा या औरत ने, शादीशुदा है या कवारा है। ख्वाब देखने से पहले इस्तिखारे की तो नीयत नहीं थी, और जहाँ ख्वाब देखा वहाँ का मौसम कैसा है। अच्छा जी, ख्वाब किस वक्त देखा, दिन में या रात में, और ख्वाब देखने वाले का नाम क्या है, ये चंद बेसिक मालूमात ख्वाब देखने वाले के बारे में हमसे ज़रूर शेयर करें। फिर इंशाल्लाह जुमे की वीडियो में हम आपके ख्वाब की ताबीर ज़रूर बयान करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।